अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरज़ू काज़मी और हमेशा की तरह भैया आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं। चीमा साहब आपको दिखाई दे रहे होंगे। जी हाँ, कमर चीमा साहब, बल्कि डॉक्टर कमर चीमा साहब आपको दिखाई दे रहे होंगे। और चीमा साहब की वीडियो में एक देख रही थी, तो उसमें चीमा साहब जो है वो बहुत परेशान मुझे दिखे। उनको मुझे लगा कि बहुत ज़्यादा घबराहट है उनको कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी यानी भारत के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो इंडोनेशिया गए और उनको वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रोटोकॉल मिला है। तो उस पे चीमा साहब जो हैं वो डॉक्टर मुक्तदिर खान साहब से पूछ रहे हैं कि भाई ऐसा क्या मतलब मोदी जी को इतना प्रोटोकॉल दे रहे हैं, साथ साथ ये भी कह रहे हैं कि जी हमारा जो डीएनए है वो इंडियन है। खैर पहले चीमा साहब को सुन लेते हैं, अगर आप में से किसी ने नहीं सुना, और फिर बात करते हैं। डॉक्टर साहब, दो तीन इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं। एक तो प्राइम मिनिस्टर मोदी का जो विजिट है इंडोनेशिया का, उस पे तो इंडोनेशियन प्रेसिडेंट जो है वो तो तारीफें कर कर थक गए हैं। मेरा तो डीएनए इंडियन है, मेरी हमारी 50% लैंग्वेज उनकी है, मैं मोदी की पॉलिसीज को इम्प्लीमेंट कर रहा हूँ। ये इंडोनेशियन प्रेसिडेंट आखिर चाहता क्या है? मतलब इतना ज़्यादा दे रहा है प्रोटोकॉल, और पता नहीं कि बड़ी लंबी चौड़ी बातें हो रही हैं, डिफेंस डील्स भी हो रही हैं। एक तो उस पर भी बात करनी है और फिर नेटो पे भी आते हैं, और उल्टा अमेरिका ने फिर ईरान पे हमला कर दिया। जी, तो चीमा साहब जो हैं उन्होंने कहा कि जी बहुत ज़्यादा प्रोटोकॉल जो है वो दिया जा रहा है अब इंडियन प्राइम मिनिस्टर मोदी जी को, जो कि इंडोनेशिया के विजिट पे थे। और साथ ही साथ इंडोनेशियन प्राइम मिनिस्टर जो है उन्होंने मतलब लैंग्वेज की भी बात की, उन्होंने डीएनए की भी बात की कि जी हमारा डीएनए जो है वो इंडियन है। तो चीमा साहब आपको इतनी घबराहट किस बात की है? बात तो ये है कि ये चीज़ तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को भी कहना चाहिए, चाहे इंडियन प्राइम मिनिस्टर को इनवाइट किए बिना ही बात करें, तब भी मेरा ख्याल है कि हमें भी बता देना चाहिए कि हमारा डीएनए जो है वो भी इंडियन है। हम भी ना तो अरब जो है उनकी औलाद है और ना ही तुर्क की औलाद है, यानी ना तो हम अरब हैं, ना हमारा डीएनए में हमें कहीं पे भी तुर्क जो है वो मिलते हैं। हमारा डीएनए भी इंडियन है और हम लोग भी पहले इंडिया में ही थे, और हमारे जितने भी हमसे पहले की जनरेशन हैं वो इंडिया में ही थी। और बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि शायद हम कन्वर्टेड मुस्लिम्स हैं, हम तो शुरू से मुसलमान भी शायद नहीं होंगे, तो बल्कि शायद नहीं होंगे, शायद भी, शायद मुझे नहीं लगाना चाहिए। तो और आप तो वैसे भी कमर चीमा साहब, आपका तो वैसे ही वो जट वाला जैसे कहते हैं ना कि वो वाला आपका आपका सरनेम है, तो आपको तो बिल्कुल ही जो है वो इस बात से इनकार नहीं करना चाहिए और ना ही परेशान होना चाहिए। तो जब पूरा का पूरा पाकिस्तान जो है उसका डीएनए अगर भारतीय है, अगर पूरा का पूरा पाकिस्तान जो है उसमें उनके डीएनए में भी अगर हिंदुस्तान है, तो फिर अगर इंडोनेशिया के प्राइम मिनिस्टर ने कह दिया और मान भी लिया, तो मेरा ख्याल है उसमें इतना घबराने की जरूरत नहीं है। मुझे यहाँ पे इमरान खान याद आ रहे हैं, जो कहा करते थे कि जी आपने सबसे पहले घबराना नहीं है। तो चीमा साहब आपने घबराना नहीं है, और अगले शो में आप भी ये बात मान जाइएगा कि आपका भी डीएनए जो है वो इंडियन ही है। लेकिन खैर ये बात मैं आपसे पूछ लूंगी जैसे ही आप मेरा शो ज्वाइन करेंगे। मैं पहला सवाल आपसे बिल्कुल यही करने वाली हूँ। लेकिन खैर हम आगे बढ़ते हैं और हम जो है वो चलते हैं जरा डोनाल्ड ट्रंप की तरफ। और डोनाल्ड ट्रंप को तो आप लोग जानते ही हैं कि उनका मूड जो है वो पल पल बदलता रहता है। और अब डोनाल्ड ट्रंप जो है उनका ये कहना है कि जी ना तो हम ईरान को किसी भी सूरत में जो है वो न्यूक्लियर वेपन्स नहीं बनाने देंगे, हम बिल्कुल इजाजत नहीं देंगे। और अब लग ये रहा है कि लड़ाई जो है वो दोबारा से शुरू होने को वैसे रोकी भी जा सकती है, लेकिन लग ऐसे ही रहा है कि कुछ ना कुछ टेंशन जो है वो ईरान और अमेरिका के बीच में दोबारा से उठ गई है। और साथ ही साथ सऊदी अरेबिया के ऊपर जो ये सऊदी अरेबिया की जो शिप है उसके ऊपर जो ईरान ने अटैक किया है, उसको लेकर सऊदी अरेबिया कहा जा रहा है काफी डिस्टर्ब है, काफी नाराज है ईरान से। और ईरान के लिए ये भी डोनाल्ड ट्रंप का कहना है, या अमेरिकन जो है गवर्नमेंट उसका कहना है कि जी जो उनके ऊपर सैंक्शंस चलती चली आ रही थी वो दोबारा से कर दी गई है। ईरान फिर से अब ऑयल वगैरह पहले की तरह नहीं बेच पाएगा। तो बहरहाल जो खुमैनी साहब के जो फ्यूनरल था या उनके जनाजे के ऊपर जो लोग गए थे, उनके पहुंचने के बाद जो है या उसके फौरन बाद ही जो है वही सिलसिला दोबारा शुरू हो चुका है। पाकिस्तान में स्टॉक एक्सचेंज में आज बहुत ज्यादा नुकसान या कमी देखी गई, और कहा यही जा रहा है कि काफी ज्यादा पॉइंट्स जो हैं वो स्टॉक एक्सचेंज के पाकिस्तान में गिर चुके हैं। अब जाहिर है कि जैसे जैसे ईरान में और अमेरिका की टेंशन बढ़ती है तो उसका असर तमाम ही कंट्रीज पे पड़ता है, और खास तौर पे पाकिस्तान में तो पड़ता ही है। अगर हम बात करें अभी जो रिसेंटली जो ईरान में जाहिर है कि उनके जनाजे के लिए कई लोग गए, और ईरान और जिसमें कि पाकिस्तानी डेलीगेशन भी था,
इंडियन डेलीगेशन भी था, पाकिस्तानी मीडिया भी था, इंडियन मीडिया भी था, और सारी दुनिया के ही जो मीडिया थे, लोग थे, वो वहां पहुंचे थे। उसी में जी जो इंडियन जर्नलिस्ट हैं और यानी कि यूट्यूब चैनल भी है इनका, आरफा खानम शेरवानी, ये भी पहुंची थी और इन्होंने अपना खूब स्कार्फ पहन के कई फोटोज अपलोड किए हैं और कहा है कि जी गजा का जो स्कार्फ है या वहां पर जो स्कार्फ है वो बहुत फेमस है ईरान में, और इन्होंने भी यही कहकर ये स्कार्फ जो है वो पहनकर, और कई दूसरी फोटोज भी इनकी मौजूद है, उनका कहना है कि जी वो वहां पर ईरान में कवरेज के लिए गई हैं। अब अगर कोई ये कहे कि जी ये जो कहा जाता है कि जी स्कार्फ जो है वो अपनी पर्सनल चॉइस होता है और लोग पहना करें या पहनने दें, तो मेरा ख्याल है कि आरफा तो काफी मॉडर्न किस्म की लेडी हैं, और मैंने उन्हें कई बार वेस्टर्न ड्रेसेस में भी देखा है। तो अगर वो ईरान जाकर, उनको सिर्फ ईरान में क्योंकि इजाजत नहीं है कि कोई भी स्कार्फ के बगैर कोई लेडी जो है वो निकल सके या इस तरह से बाहर पब्लिक में आ सके, तो इसलिए उन्होंने अपना जो है वो स्कार्फ पहना या सर के ऊपर दुपट्टा या जैसे कैसे सर ढांप के चली है। तो इस बात को उन्हें मान लेना चाहिए कि ईरान में जो कुछ ये हो रहा है ये गलत है। अगर जबरदस्ती लोगों को स्कार्फ पहनाया जा रहा है, दुपट्टा पहनाया जा रहा है या सर कवर किया जा रहा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। और इसीलिए खुमैनी साहब की जो गवर्नमेंट है उसके खिलाफ लोग थे और फीमेल्स जो थी वो प्रोटेस्ट भी किया करती थी। और अगर ऐसे में भारत के अंदर भी जो है अगर इस किस्म की बातें की जाती हैं कि नहीं जी वो जो है हर एक की अपनी पर्सनल चॉइस होती है, तो जी पर्सनल चॉइस अगर होती तो मेरा ख्याल है कि आरफा हमें यहाँ पर ये ऐसे सर कवर करे हुए दिखाई ना देती, और वो उसी तरीके से मॉडर्न तरीके से और से जैसे इंडिया में रहती हैं या किसी भी दूसरी कंट्री में घूमती फिरती हैं उसी तरह से हमें नजर आती है। और डेफिनेटली वो उन वेस्टर्न ड्रेसेस में भी वो बहुत अच्छी लग रही होती है। मैं ये नहीं कहूंगी कि अच्छी नहीं लगती, बहुत अच्छी लग रही होती है। लेकिन यहाँ पर जो जबरदस्ती का अफगानिस्तान और ईरान में जो फीमेल्स को दबाया जा रहा है, फीमेल्स को प्रेशराइज करके उनकी ड्रेसिंग जो है अपनी मर्जी से करवाई जा रही है, डेफिनेटली इस चीज को ना तो ईरान में और ना ही अफगानिस्तान में जो है कोई भी सपोर्ट करता है और ना ही करना चाहिए। हर एक को मर्जी होनी चाहिए कि वो क्या ड्रेसिंग करना चाहते हैं, किस तरह से रहना चाहते हैं, ना कि जबरदस्ती डरा धमका के जो है वो उनकी ड्रेसिंग करवाई जाए। खैर, लेकिन आरफा जाहिर है कि वो उन्होंने अपनी एक ट्वीट लगाई और उसमें उन्होंने बड़ी वाह की कि वाह जी वाह, मैं तो ईरान में हूँ और ईरान में तो देखें जी मैंने ये स्कार्फ पहना है और बड़ा अच्छा लगा है। तो भाई फिर अगर इतना ही आपको अच्छा लग रहा है, इतना ही आपको पसंद आ गया है, तो बस फिर इंडिया में भी यही पहन के घूमा करें। इंडिया में तो आप बहुत मॉडर्न तरीके से रहती है, मैं तो कई फोटोज आपकी देखी, बल्कि मैंने कुछ तो यहाँ दिखाने के लिए रखी भी थी, लेकिन फिर मैंने कहा छोड़ो रहने देते हैं, लेकिन क्योंकि इतनी ही बात काफी है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे एक बार फिर हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब, और अब कहा यह जा रहा है कि जी पाकिस्तान जो है, जाहिर है कि हमारे यहाँ हर दूसरे दिन जो है हमारा लोन जो है वो बढ़ता चला जा रहा है और अब 82,000 बिलियन तक जो है अब वो पाकिस्तान का जो लोन है वो पहुंच चुका है। और उसके बाद कहा यह जाता है कि जी हम तो बड़ी प्रोग्रेस कर रहे हैं, हम तो बड़ी तरक्की कर रहे हैं, सारी दुनिया हमारी तरफ देख रही है, सब हमसे कह रहे हैं झगड़ा खत्म करा दो, तो कोई हमारे साथ मिलना चाहता है। और यही दावे हम कश्मीर के लिए भी करते हैं, यानी जो आजाद कश्मीर या कह लीजिए जम्मू कश्मीर है, दोनों के लिए हम यही दावे करते हैं कि जी वहां से लोग जो है वो हमारे साथ आना चाहते हैं। लेकिन हमारी हालत ये है कि जगह जगह पर हम पैसा मांगते घूम रहे हैं और कर्जा हमारा है कि जो बढ़ता चला जा रहा है, कम नहीं होने में नहीं आ रहा। एक तरह से हालत हमारी वही है कि हम जगह जगह पे भीख मांगना ही कहेंगे इसको, इसलिए कि जब आप हद से ज्यादा लोन मांगने लग जाते हैं तो वो फिर भीख में ही आती है। इसलिए कि कर्जा इतना तो ना तो कोई कंट्री लेती तो दिखाई देती है और ना ही इंडिविजुअल्स। लेकिन ये जरूर है कि पाकिस्तान जो है वो यही कह कर अपने लोगों को कि जी हम तो हमने तो जी ईरान और अमेरिका की वॉर खत्म करा दी, जी हम तो, हमारे पीछे तो भारत पड़ा हुआ है, हमारे पीछे तो अफगानिस्तान है, सारी दुनिया हमारे खिलाफ साजिश कर रही है। लेकिन कोई ये नहीं बता रहा कि सारी दुनिया हमारे खिलाफ साजिश कर क्यों रही है, हमारे पास ऐसा क्या है जिसके लिए सारी दुनिया हमारे पीछे पड़ जाएगी और साजिश करेगी। अगर न्यूक्लियर वेपन्स की बात हो रही है तो न्यूक्लियर वेपन्स तो और भी कई कंट्रीज के पास हैं। कभी भी किसी और कंट्री ने उठकर ये नहीं कहा
کہ جی نیوکلیر ویپن کی وجہ سے ساری دنیا ہمارے پیچھے پڑ گئی ہے. یہ بات آپ کو صرف پاکستانی ہی کہتے ہوئے سنائی دیں گے, پاکستانی ہی کرتے ہوئے دکھائی دیں گے, اس سے زیادہ کچھ نہیں. لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ ہماری حالت پہلے سے اور بھی زیادہ خراب ہو گئی ہے, اکانومی کی حالت پہلے سے خراب ہوتی چلی جا رہی ہے. اسٹاک ایکسچینج میں نے آپ کو بتایا کہ آج پھر اس میں نقصان ہوتا ہوا دکھایا گیا ہے, اور ایک بار پھر ہر چیز مہنگی ہوتی چلی جا رہی ہے. لوگوں کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ آخر وہ کرے تو کیا کرے. لیکن ہمارے جو حکمران ہیں, ہمارے جو کہہ لیجیے گورنمنٹ کو چلانے والے, وہ صرف اتنا ہی بتائے جا رہے ہیں کہ جی ہمارے پیچھے جو ہے وہ افغانستان اور بھارت پڑا ہوا ہے, اور اس لیے ہر چیز کا ذمہ دار بھی انہی کنٹریز کو بتایا جا رہا ہے, نہ کہ اپنی کوئی غلطی مان کر اور اس کے بعد اس کو ٹھیک کیا جائے. اگر بات کریں ہم پاکستان کی گورنمنٹ جو ہے جی, اب وہ انٹرنیشنل ایئرپورٹس جو ہیں پاکستان کے, ان کو پرائیویٹائز کرنے کی طرف چل پڑی ہے. جی ہاں, پاکستان کے 3 بڑے یا لارجسٹ انٹرنیشنل ایئرپورٹس اسلام آباد, لاہور اور کراچی, ان کو جی پرائیویٹائز کرنے کے لیے جو ہے گورنمنٹ اب تیار ہے. ویسے پہلے یہ بھی کہا گیا تھا کہ ان میں سے کئی ایئرپورٹس کچھ چائنا کو دے دیے تھے, کچھ یو اے ای کو, اور اسی طریقے سے کہا گیا تھا کہ اب وہاں کی مینجمنٹ جو ہے وہ پاکستان نہیں بلکہ چائنا یا یو اے ای کی مینجمنٹ جو ہے وہی آ کر جو ہے یہاں پر ایئرپورٹس کو بھی دیکھے گی. اور اب کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کو پرائیویٹائز کیا جا رہا ہے, یعنی کہ گورنمنٹ کے اپنے پاس پلے کچھ نہیں رہ رہا ہے. چاہے وہ اسٹیل مل ہو, چاہے ایئرپورٹس ہو, چاہے ریڈیو پاکستان ہو, چاہے آپ کی پی آئی اے یعنی کہ ایئر لائن ہو, سب کی سب جو ہے وہ پرائیویٹائز کرنے کی طرف گورنمنٹ چل پڑی ہے. اس کا مطلب ہے کہ سب جو ہے وہ پرائیویٹ سیکٹرز کو دے دیا جائے گا, بیچ دیا جائے گا, اور اس طرح سے گورنمنٹ جو ہے وہ آہستہ آہستہ کر کے خالی ہوتی چلی جا رہی ہے. یہ بات صرف یہیں تک نہیں ہے بلکہ کئی جگہ پر پاکستان کی ایمبیسیز جو ہیں وہ بھی بند کر دی گئی ہیں کئی کنٹریز میں, یا پھر ان کی بلڈنگ جو ہے وہ خالی کر دی گئی ہے. کئی جگہ پر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان بلڈنگز کا جو رینٹ ہے وہ پاکستان نے نہیں بھرا ہے, اس وجہ سے بھی ان بلڈنگز کو جو ہے وہ خالی کروایا جا رہا ہے. لیکن یہاں پر بجائے اس کے کہ ہم اکانومی کی طرف دیکھیں یا اکانومی پہ کام کریں, ہمیں پورا دن یہی بتایا جاتا ہے کہ کبھی ہمارے پیچھے امریکہ پڑا ہوا ہے, کبھی ہمارے پیچھے بھارت ہے, کبھی افغانستان ہے, اور کبھی چائنا ہے, اور کبھی کوئی بھی کنٹری جو اس کا کہ جی وہ ہمارے لیے ٹینشن بنا رہے ہیں, یا ہم تو جی ان کا کام کر رہے ہیں. اب جیسے چائنا اور امریکہ جی, ان کے لیے تو ہم ایک طرح سے ان کی مدد کر رہے ہیں, لیکن وہ ہماری کوئی مدد کرتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے. نہ تو سعودی عرب نے, نہ ہی کسی اور کنٹری نے یہ کہا ہے کہ پاکستان کے اوپر جو لون ہے وہ جی ہم کلیئر کر دیتے ہیں اور اس طرح سے پاکستان کو اس مشکل سے نکال لیتے ہیں. لیکن کیونکہ لوگوں کو معلوم ہے کہ اگر آج ان کا لون ادا کر بھی دیا تب بھی انہوں نے آگے جا کر کرنا یہی ہے, ایک بار پھر انہوں نے قرضے پکڑنے ہیں اور ان کے لوگ جو ہیں وہ 9-11 ہو جائیں گے. ابھی تو میں یہ سوچ رہی ہوں کہ جنہوں نے کہ لون لے رکھے تھے, یعنی جنہوں نے کہ پراپرٹیز لے رکھی تھی یو اے ای وغیرہ میں, وہ اب اس وقت کیا سوچ رہے ہوں گے یا کیا کر رہے ہوں گے, کیونکہ وہاں پر تو ایک بہت بڑے اسکیل پہ آپ نے دیکھا ہی ہے کہ جس طرح کا نقصان ہوا ہے, اس نقصان کو دیکھتے ہوئے اب یہ کیا سوچیں گے اور کس طرف کو جائیں گے اور کس طرح سے اس پرابلم میں سے یہ نکل پائیں گے. کیونکہ ان کو تو ان کی پراپرٹیز جہاں پر ان لوگوں کی ہیں وہاں تو ایران نے جس طرح اٹیک کیا ہے تو ظاہر ہے کہ ان کا بہت زیادہ نقصان ہوا ہوگا, اور اب یہ یہی سوچ رہے ہوں گے کہ یہ پیسہ جو یہاں پھنس گیا ہے یا ضائع ہو رہا ہے یا کم ہو گیا ہے, اس کو اب نکال کر کون سی دوسری کنٹری میں لے جائیں. کہیں بھی لے جائیں گے, لیکن یہ لوگ اس پیسے کو پاکستان لانے والے نہیں ہیں, کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ پاکستان میں ان کا پیسہ اتنا محفوظ نہیں ہے, کیونکہ انہوں نے سسٹم ہی ایسا بنایا ہے. پاکستان میں ان کا کیونکہ اپنا پیسہ رکھنا تھا, نہ کچھ اور کرنا تھا, تو اسی لیے انہوں نے سسٹم ایسے ہی بنایا ہے کہ ٹھیک ہے سلسلہ چلتا رہے. لیکن یہ ہے کہ یہاں پر اپنا پیسہ یہاں پہ رکھنے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں ہے. نہ تو بلاول بھٹو زرداری جو اٹھ کر ایک بار پھر کہہ رہے ہیں کہ جی بھارت کے ساتھ جنگ ہو جانی چاہیے, بھارت کے ساتھ ہمیں لڑ لینا چاہیے, اور پانی کے نام پر جی وار ہو جائے گی, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. آج صبح سے ہمارے ٹی وی چینلز پہ برہان وانی کو جو ہے وہ ان کی تعریفوں کے پل بنا رکھے ہیں. برہان وانی کے بارے میں بتایا جا رہا ہے, کہا جا رہا ہے کہ جی 10 سال ہو گئے, برہان وانی کو شہید بتایا جا رہا ہے. جبکہ اگر ہم بھارت کی طرف دیکھیں تو بھارت سے یہی کہا جاتا ہے کہ جی ایز اے ٹیررسٹ جو ہے وہ بتایا جاتا ہے برہان وانی کو. پرابلم یہی ہے کہ جو بھارت کے لیے ٹیررسٹ ہے وہ ہمارے لیے اس کو فریڈم فائٹر بنا دیتے ہیں, اور جو ہمارے یہاں اگر کوئی کچھ کرتا ہے تو اس کو فریڈم فائٹر نہیں کہتے. یعنی اگر کے پی کے میں کچھ ہو رہا ہے تو وہ فریڈم فائٹر نہیں ہے, اگر کشمیر میں کچھ ہماری سائڈ کشمیر میں کوئی ہنگامہ ہو رہا ہے تو وہ ٹیررسٹ ہیں, وہ غدار ہیں.
اور اگر بلوچستان میں کچھ ہو رہا ہے تو بھی وہ ٹیررسٹ ہیں, غدار ہیں اور نہ جانے کیا کیا ہے. لیکن اگر بھارت میں کوئی اٹھ کر اور وہی حرکت کرے جو ہمارے یہاں کر رہا ہے تو ہم اس کو فوری طور پہ کہہ دیتے ہیں کہ جی یہ تو فریڈم فائٹر ہے. اور یہی چیز جو ہے اس وقت آپ کو پاکستان کے ہر ٹی وی چینل پہ نظر آئے گا کہ کس طرح سے صبح سے جو ہے وہ ایک کہہ لیجئے کہ اس کی برسی منائی جا رہی ہے کہ پتہ نہیں کیا سوگ منایا جا رہا ہے اور بتایا جا رہا ہے برہان وانی کے بارے میں بار بار. حالانکہ آج 10 سال ہو گئے ہیں عبدالستار ایدھی صاحب کی ڈیتھ کو بھی, لیکن عبدالستار ایدھی صاحب کا نام اتنا نہیں لیا جا رہا ٹی وی چینلز پہ جتنا کہ برہان وانی کا لیا جا رہا ہے. جبکہ عبدالستار ایدھی صاحب کی رسپیکٹ جو ہے ساری دنیا میں ہے. جس طرح سے انہوں نے لوگوں کی خدمت کی, لوگوں کی مدد کی, اس کو سبھی لوگ مانتے ہیں. یہاں تک کہ بھارت میں بھی ان کی تعریف کی جاتی ہے, چاہے بھارت کو باقی ہمارے یہاں کسی کی کوئی بات پسند نہ آئے, لیکن عبدالستار ایدھی کی ہر جگہ رسپیکٹ ہے. لیکن عبدالستار ایدھی کا نام شاید 2 بار لیا جا رہا ہے اور برہان وانی کا نام جو ہے وہ 8 بار لیا جا رہا ہے. یہ حال اس وقت پاکستان کے ٹی وی چینلز کا ہو گیا ہے. جو کوئی بھی اگر پڑوسی ملک میں کچھ گڑبڑ کرتا ہے یا کرتے ہوئے مارا جاتا ہے, پکڑا جاتا ہے, کچھ بھی ہو جاتا ہے, چاہے وہ آپ کہہ لیجئے یاسین ملک ہو یا پھر برہان وانی ہو یا کوئی بھی ہو, ہمارے یہاں وہ آٹومیٹکلی ہیرو بن جاتا ہے. ہمارے یہاں فوراً ہی کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ جی یہ تو بڑے عظیم لوگ ہیں. لیکن اگر یہی ہر بات جو انہوں نے بھارت میں کی اور بھارت کو نقصان پہنچایا, اگر وہ بات ہمارے یہاں کوئی کر دیتا ہے تو اس کو ظاہر اس کو یہ نہیں کہتے کہ جی یہ بڑا اچھا کر رہا ہے, یہ بھی فریڈم فائٹر ہے. نہیں, وہ فوراً ہی ٹیررسٹ ہو جاتا ہے اور اس طرح کے نام جو ہے وہ لگا دیے جاتے ہیں. جب تک ہم اس چیز میں سے نہیں نکلیں گے کہ اگر کوئی بھارت میں نقصان پہنچاتا ہے تو وہ بھی ٹیررسٹ ہے, اور اگر کوئی ہمارے یہاں کرتا ہے تو وہ بھی ٹیررسٹ ہے, بھارت کو بھی انہیں ٹیررسٹ کہنا چاہیے جو پاکستان میں کہہ لیجئے کہ اٹیک کرتے ہیں یا نقصان پہنچاتے ہیں. اور یہی چیز پاکستان کو کہنی ہوگی, تب ہی حالات ٹھیک ہوں گے. ورنہ تو یہ سلسلہ چلتا رہے گا کہ بھارت میں کچھ ہوا تو وہ فریڈم فائٹر, ہمارے یہاں ٹیررسٹ, اور ہمارے یہاں ہوا تو بھارت کے لیے وہ فریڈم فائٹر. تو بہرحال یہ سلسلہ بہت سالوں سے چل رہا ہے اور شاید آگے بھی ایسے ہی چلتا رہے گا, کیونکہ ہمارے لوگوں کی پالیسی بدلتی ہوئی مجھے تو کم از کم نہیں لگ رہی. جس طرح کی باتیں اس وقت بلاول بھٹو زرداری کر رہے ہیں, جس طرح کی باتیں شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں, یا جس طرح کی باتیں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آ رہی ہیں, وہ دیکھتے ہوئے تو ایسا نہیں لگتا کہ کہیں پر بھی کچھ جو ہے وہ حالات صحیح ہوں گے. اب جیسے آپ کو میں نے ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب کی ویڈیو بھی دکھائی کہ جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی انڈونیشیا کے پرائم منسٹر تو بڑے ہی مطلب تعریفیں کر رہے ہیں, بہت زیادہ ہی پروٹوکول دے رہے ہیں. تو جب تک ہم اس میں سے نہیں نکلیں گے کہ اگر انڈین پرائم منسٹر کو کہیں پروٹوکول مل رہا ہے تو اس پہ ہمیں مرچی نہیں لگنی چاہیے, اس پہ ہمیں برا نہیں لگنا چاہیے, اس پہ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ آخر ہمارے پرائم منسٹر کے ساتھ ایسا کیوں نہیں ہو رہا, کیوں ہمارے پرائم منسٹر جب کہیں جاتے ہیں تو ان کو اسی طرح کا پروٹوکول نہیں دیا جا رہا. بلکہ سوچنا چاہیے کہ ظاہر اگر کوئی یہ کہے کہ جی کیونکہ انڈونیشیا کے ساتھ وہ ڈیل کر رہے ہیں, انڈونیشیا کے ساتھ بزنس کر رہے ہیں, یا کوئی ان کو پیسے ویسے کا لین دین ہو رہا ہے تو اس لیے ایسا ہو رہا ہے, تو بھائی آپ بھی کر لیجیے. آپ کو کسی نے روکا ہے, آپ کو کسی نے منع کیا ہے کہ آپ دنیا کے ساتھ بزنس نہ کریں یا پیسے کا لین دین نہ کریں. لیکن آپ کی طرف تو بس ایک ہی کام ہوتا ہے کہ آپ صرف ادھار پکڑ رہے ہیں, کسی بھی کنٹری کے ساتھ آپ کوئی ایسا کام نہیں کر رہے جس سے ان کو فائدہ ہو یا ان کا کوئی کسی کنٹری کا کوئی بینیفٹ ہو. آپ صرف اور صرف لون پکڑ رہے ہیں, اور یا پھر زیادہ سے زیادہ آپ ڈیفنس ڈیل کر لیتے ہیں. ڈیفنس ڈیل کی بھی میری سمجھ میں نہیں آتا کہ جب ہماری اپنی کنٹری میں انسیڈنٹ بجی پڑی ہے, چاہے وہ بلوچستان ہو, چاہے آزاد کشمیر یا پی او کے یا پھر کے پی کے, کہ جہاں پہ حالات کنٹرول میں نہیں آ رہے, تو ایسی کنٹری کے لوگ جن سے اپنی ہی کنٹری میں لڑائی جھگڑے ختم نہیں کر پا رہے, وہ بھلا دوسری کنٹری کا ڈیفنس پیکٹ کیسے کمپلیٹ کریں گے, یا کس طرح سے ان کو ایک کہہ لیجئے کہ ان کی مدد کریں گے, جب ہم اپنی خود کی ہی مدد نہیں کر پا رہے. وہ کہتے ہیں نا کہ پہلے اپنی مدد کیجئے اور پھر آگے بڑھیے. تو بہرحال ہمیں تھوڑا سا دل بڑا کرنا پڑے گا, ایک دوسرے کو تھوڑی سپیس دینی ہوگی, اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے اس لڑائی جھگڑے کو ختم کرنے کی بھی کوشش کرنی ہوگی. اس کے بغیر مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان میں کسی قسم کا بھی پروگریس آ پائے گا. بہرحال یہاں سے ہم چلتے ہیں اور آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, ہنستے رہیے, مسکراتے رہیے, اور موسم تو بہت گرم ہے تو پانی بھی پیتے رہیے, سر کو بھی کور رکھیے اور ہنستے رہیے, مسکراتے رہیے. تھینک یو.